بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے القارعہ ما القارعہ وما ادراك ما القارعہ یاد کرو وہ واقعہ جو دل دہلا کر رکھ دے گا کیا ہے وہ دل دہلانے والا واقعہ اور تمہیں کیا معلوم وہ دل دہلانے والا واقعہ کیا ہے یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من ثقلت موازینه فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ جس دن سارے لوگ پھیلے ہوئے پروانوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے اب جس شخص کے پلڑے وزنی ہوں گے تو وہ من پسند زندگی میں ہوگا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ اور وہ جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ ایک گہرا گڑھا ہوگا اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ گہرا گڑھا کیا چیز ہے ایک دہکتی ہوئی آگ